हाउस ने, और मैं बड़ा मशकूर हूँ हुकूमती बेंचेस का भी और अपोजिशन के बेंचेस का भी, कि इस हाउस ने 51 साल तारीख़ में, हमारी इस पार्लिमानी तारीख़ में जब से 1973 का आइन पास हुआ, तो 51 साल से जो रूल्स एक्ट्स बने हुए थे वो इस 2 साल के कलील अरसे में तमाम के तमाम हमने रिविज़िट किए, नए एक्ट लाए, नए क़वानीन लाए और अपने क़वानीन को अपग्रेड करके हम इंटरनेशनल लेवल पे ले गए ताकि इस हाउस की इज़्ज़त और वक़ार में इजाफ़ा हो। इसके लिए मैं आप सबका बेहद मशकूर हूँ। पार्लिमानी तारीख़ बड़ी एक दिलचस्प चीज़ है और इसमें गलतियाँ भी होती हैं। अच्छी कौमें, अच्छे लोग वो होते हैं जो अपनी गलतियों को मानें, उनका एतराफ़ करें और उनसे सबक हासिल करें ताकि वो दोबारा रिपीट ना हो। इसमें कोई शक नहीं है कि ये पार्लिमानी तारीख़ में पहली दफ़ा ये जदीद दुनिया में एक ऐसा वाक़या हुआ है और ये मैं ये समझता हूँ न लीडर हाउस की गलती है, ना उस गार्ड की गलती है, ये इस चेयर की गलती है कि मैंने उसे अलाउ किया। मेरे स्टाफ ने उसकी, आप वीडियो भी देख सकते हैं, मेरे स्टाफ ने उसे रोक लिया था, मगर मैंने जब उसे अलाउ किया कि जो कि स्पीकर की जो अल्फाज होते हैं वो चूँकि उसका ऐसा होते हैं और वो कानून का इनके लिए दर्जा रखते हैं, तो उसको जब परमिशन होगी तो वो अंदर आया। अब एक स्ट्रेंजर को जब मैंने अलाउ कर दिया और उससे वो गलती होगी, क्योंकि वो तो नासमझ आदमी था, उस पर मैंने वैसे तो कार्रवाई शुरू कर दी है, उसमें जो भी चीज़ होगी वो इंशाअल्लाह ताला करूँगा। और मैं खुले दिल से आपसे और इस हाउस से अपनी इस गलती के लिए मैं माजरत करता हूँ। क्योंकि अगर मैं उसे अलाउ ना करता एक नासमझ आदमी को, जिसको इस हाउस की कदर व मंजिलत का अंदाज़ा नहीं है, और मैं और भी इस छोटी छोटी गलतियां करता रहा हूँ। मैंने बाज़ औक़ात जी, जैसे अभी बच्चे बैठे हुए, कल से इंशाल्लाह ये भी सारा ये नीचे वाला पोर्शन खाली होगा, जो ऑफिशियल्स होंगे वो बैठेंगे और बाकी कोई अगर आएंगे तो वो ऊपर बैठेंगे। मैं इनकी एजुकेशन के लिए इनको अलाउ करता था। आप सबके तावन से इस साल तकरीबन हम 5600 क्रॉस कर चुके हैं। यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स, बच्चे बच्चियाँ, कॉलेजेस के, स्कूल्स के, जो हमने 1 डे टूर उनको दिए इस असम्बली का, उनको एजुकेशन दी कि ये असम्बली क्या होती है, इसमें कैसे काम होते हैं, कितने डिपार्टमेंट्स हैं, क्या क्या करते हैं। तो जब आप बहुत ज़्यादा इंटरेक्टिव हो जाते हैं सिविल सोसाइटी के साथ, तो बीच में कोई एक आध गलती ऐसी हो जाती है। और मैं ये आपसे उम्मीद रखता हूँ, आप माशाल्लाह बहुत सीजन्ड सियासतदान है और आपसे हमने बहुत सारी चीज़ों में रहनुमाई ली है इस हाउस की कदर व मंजिलत बढ़ाने में, और आपके तमाम उसके लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि आप मेरी अपॉलॉजी एक्सेप्ट करेंगे और बाकी जो हमारे लीगल वो मेरा काम है वो मैं अपनी साइड पे करूँगा। और इसमें मेरा ख्याल है ब्रीच ऑफ प्रिविलेज इसलिए नहीं बनती कि मैंने उसको अलाउ कर दिया और मेरे अलाउ करने के बाद वो एंटर हुआ, और चूँकि उसके तो जहन से ऊपर की चीज़ है ये, तो उससे जो गलती होगी उस पर मैं वो देख लूँगा। शुक्रिया स्पीकर साहब, आपने वजाहत की। और ये इस हाउस का सेंस जो भी है, अगर ये कह रहे हैं कि ना ये पूरे हाउस का मसला है, तो मेरा ज़ाती मसला नहीं है, तमाम जो पार्ट ऑफ द हाउस है सबका मसला है, चाहे उस साइड हो चाहे इस साइड हो। अगर ये सब ये ना मूव करना चाहते हैं तो मैं अगर ये सारे एग्री है तो फिर हम भी विड्रा करते हैं। लेकिन इस सोच के साथ जनाब स्पीकर कि आपने जिस तरह आपने बात की, 2.5 साल आपने बहुत मेहनत की है, मैं उसको अप्रिशिएट बार बार मैंने किया भी है। जो रूल्स बनाए हैं, जो और काफ़ी स्टेप आपने लिए हैं, उसको मैं अप्रिशिएट करता हूँ।
لیکن وہ ایک ایکشن سے آپ کی 2.5 سال کی جو محنت ہے وہ بھی آن سٹیک ہو گئی، اور میں سب سے زیادہ پریشان بھی اس بات سے تھا کہ اس ہاؤس کا جو وقار ہے وہ مجروح ہو تو ہم سارے اس کا حصہ ہے. تو جو لوگ جنون لوگ ہوتے ہیں، بڑے لوگ ہوتے ہیں، تو وہ غلطی کو ڈیپینڈ نہیں کرتے، غلطی کو مانتے ہیں اور اس پر اپالوجائز کرتے، تو پھر ہمیں بھی ماننا چاہیے، وہ ٹھیک ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر کہ ریکویسٹ میری ہوگی کہ یہ جو ڈیزگنیٹڈ گیرلیز ہیں، اسی دن ایک اور بھی بیک گراؤنڈ میں واقع ہوا کہ آپ کا ایک ورکر وہ بیٹھا تھا پریس گیرلی میں، ایک تو اس کا پریس گیرلی میں بیٹھنا بھی نہیں بنتا. کسی ڈیزگنیٹڈ گیرلی کے علاوہ تو کسی کا بھی جناب اسپیکر ڈیزگنیٹڈ گیرلی ہے، آفیسر گیرلی ہے، آپ کی گیرلی ہے، یہ پریس گیرلی ہے، فیمیل گیرلی ہے، تو اس کے علاوہ کسی اور کا ادھر اس طرح گھس جانا اور وہاں سے جو ایکشن وہ کر رہے تھے اور جو بدتمیزی اس نے کی آپ کے اسمبلی کے سٹاف کے ساتھ، میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں، اور یہ بھی آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آئندہ کے لیے اس کو روک لیں، نہیں ہونی چاہیے. اور آئندہ کے لیے یہ اسمبلی میں باہر سے اگر ہم ایک دوسرے کو جو بھی کہیں، وہ ہم اس ہاؤس کا حصہ ہے، ممبر ہے، لیکن باہر سے یہ سلوگن بھی نہیں ہونی چاہیے جناب اسپیکر، اوپر سے بھی نہیں ہونی چاہیے اور نیچے گیرلی سے تو بالکل نہیں ہونی چاہیے. ایک ساتھ میں اس کے ساتھ ایک چیز ایڈ کرتا ہوں، پھر میں اپنے اسپیچ پر آ جاتا ہوں. یہ 3-4 دفعہ آپ کے ساتھ بات ہوئی، اکبر ایوب صاحب کے ساتھ بات ہوئی کہ یہ جتنے بھی ہاؤسز ہیں، جدھر بھی اسمبلیز ہے، تو وہاں ایک ڈیکورم ہے، ایک سسٹم ہے. ایک سائڈ پر ٹریجریز بینچز، دوسرے سائڈ پر جناب اسپیکر اپوزیشن بینچز. اب میں دیکھ رہا ہوں کئی دفعہ آپ سے بات ہوئی، اکبر ایوب صاحب سے بھی بات ہوئی کہ ہماری اپوزیشن کی ایم پی ایز وہی تک پہنچی، اس سیٹ پر بھی اپوزیشن ایم پی اے تشریف رکھتی ہے، آپ کے گورنمنٹ کے ایم پی ایز یہاں تک پہنچے. تو یہ سیکوینس بھی آپ یہاں سے ڈائریکٹ کریں اپنے سٹاف کو کہ یہ سیکوینس ٹھیک کرے کہ اپوزیشن ممبر ایک سائیڈ ہو، ٹریجری ممبرز دوسرے سائیڈ ہو. کیونکہ یہ اگر اس طرح حالات ہو کہ اسی دن وہ بندہ یہ جو ہماری آنریبل فیمیل ایم پی ایز ہے اس کے پیچھے ہلا گلا کر رہا، اسی جگہ پہنچا تھا، تو اس کو کائنڈلی آپ ڈائریکشن دے دیں کہ یہ جو سیکوینس میں کوئی ایکسٹرا چیز ہم نہیں مانگ رہے، لیکن اپوزیشن کا جو رائٹ بینچز بنتے ہیں کہ یہ اس طرح پا جائے. شکریہ. اس جوان پہ ہم نے پابندی لگا دی ہے جی، اور وہ رائٹنگ میں پابندی لگا دی ہے، اس پہ وہ دوبارہ ادھر انشاءاللہ تعالی انٹر نہیں ہوگا. دوسری بات یہ کہ میں نے چیمبر افسر کو یہ ڈائریکشن دے دی تھی کہ آپ اپنی تیاری کر لیں. میں اس اجلاس کا ویٹ کر رہا تھا کہ یہ اجلاس ختم ہو جائے تو نئے اجلاس میں اس سائڈ پہ گورنمنٹ ہو جائے گی اور اس سائڈ پہ اپوزیشن ہو جائے گی، ان کی اپنی الائنمنٹ ہم اس کو انشاءاللہ تعالی درست کر دیں گے. شکریہ. باقی وزراء صاحبان کو بھی بتاتا ہوں، تمام ایم پی اے صاحبان آج تقریباً میجارٹی موجود ہیں، کہ کل سے اس ہاؤس میں نہ ہم ان کا پی اے الاؤ کریں گے اس چیمبر کے اندر، وہ بھی اوپر بیٹھیں یا باہر بیٹھیں، اور نہ ہی کسی وزٹر کو یہاں الاؤ کریں گے انٹل اینڈ انلیس وہ میرے پرنسپل سیکرٹری سے جو ہے وہ کارڈ لے لے. کوئی ایسا اسپیشل بندہ ہے جس کو انوائٹ کرنا ہے اندر، تو وہ تھرو کارڈ آئے گا. جتنے بھی لوگ ہوں گے آپ کے پی ایس وغیرہ وہ اوپر بیٹھیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ شکایت نہیں آئے گی، اور اس کو ہم سختی کے ساتھ آبزرو کر لیں گے. تمام لوگ یہ سن لیں اور کل کو گلے نہیں کرنے ہیں. تھینک یو جی. شکریہ اسپیکر صاحب، میں مشکور ہو اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ امپلیمنٹ بھی ہو جائے. سوال جواب ہو رہا ہے. میں آتا ہوں یہ بجٹ سپلیمنٹری بجٹ پر.